بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے کہ آپ حضرات خیریت سے ہوں گے. میں حکیم صفدر طبع سے مسائن صفدر ہربل کلینک کی جانب سے آپ سے مخاطب ہوں اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل. آج کا نسخہ ہے جریان کے حوالے سے. کسی سے فون پر بات ہو جائے یا کوئی خیال آ جائے تو قطروں کی برسات ہو جانا, چھوٹے پیشاب سے پہلے قطرے آنا یا بعد میں قطرے آنا, یہ مرض انتہائی خوفناک ہے, جسم کی ہڈیاں تک کھوکھلا کر دیتا ہے. اس کے بارے میں خاص طور پر جو نوجوان ہیں وہ انتہائی پریشان رہتے ہیں, خاص طور پر وہ لوگ جو مشت جنی کر کر کے پھر چھوڑتے ہیں تو ان کو بعد ان کو اتلام شروع ہو جاتا ہے یا جریان شروع ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے آج کا نسخہ آپ کو انتہائی بہترین ثابت ہوگا. آپ کے لیے انتہائی مختصر اور سادہ نسخہ ہے, تو آپ لکھ لیں. اشگند نگوری آپ نے لینی ہے 40 گرام, سنگھاڑا 20 گرام, موسلی سفید 20 گرام, گوند کیکر 20 گرام اور گوند کتیرا 20 گرام, خشک دھنیا 20 گرام اور مصری 100 گرام, ایک چمچ صبح اور ایک چمچ شام. ان تازہ پانی